سامعین دیدار، اب میں اپنے ایوان سے اس ثنا خان کو بلا رہا ہوں کہ جسے آل رسول ہونے کا فیض بھی حاصل ہے، جگر گوشائے سید فصیح الدین سہروردی، جناب صاحبزادہ سید زین العابدین، جنہیں گردی کے اندر سرکار کی نعت کا اعزاز ملا ہے، میں گزارش کر رہا ہوں کہ آج کی اس خوبصورت بزم کے اندر تشریف لائیں اور اپنے انداز کے اندر بارگاہ رسالت ماب میں لب کشائی کی سعادت حاصل کریں، جناب سید زین العابدین سہروردی صاحب۔ میری چشم میں نم
کا تم ہو سایہ۔